پاکستان کی تاریخ میں دہشت گردی کا سب سے بڑا واقعہ پشاور کے آرمی پبلک سکول میں پڑھنے والے 132 بیٹے ماں سے چھین لیے گئے کیسی جنگ ہے قاتل کی یہ کیسی کہانی ہے نہ میں دشمن نہ وہ دشمن تو یہ کیسی کہانی ہے میری تقدیر میں لکھ دو آزادی ظلم سے ہے اب میری تقدیر میں لکھ دو کہ وعدہ امن کا ہے اب جو دشمن ہے ہم سب کا وہ جو قاتل ہے ان سب کا اسے کہہ دو کہ ہم مومن ہیں ہم بدلہ نہیں لیتے اسے کہہ دو کہ ہم مومن ہیں ہم تم سے نہیں ڈرتے اسے کہہ دو کہ ہم مومن ہیں ہم تم سے نہیں ڈرتے اسے کہہ دو کہ ہم مومن ہیں ہم بدلہ نہیں لیتے اسے دیکھا تو جانا کہ خدا کا وہ بھی بندہ تھا مگر وہ علم کی دولت سے محروم تھا جیسے اس کی چال کو گزرے سال مگر وہ درد زندہ ہے کہو کہ امن زندہ ہے میری امید زندہ ہے میں ماں کے خواب پاپا کی امیدیں لے کے نکلا تھا مجھے مارا امیدیں خاک سپنے خاک کر کے وہ پھر نکلا تھا میں بہنا کی خوشیوں کا وسیلہ بن کے نکلا تھا میں ماں کے خاک پاپا کی امیدیں لے کے نکلا تھا اسے کہہ دو کہ ہم مومن ہیں ہم بدلہ نہیں لیتے اسے کہہ دو کہ ہم مومن ہیں ہم تم سے نہیں ڈرتے اسے کہہ دو کہ ہم مومن ہیں ہم تم سے نہیں ڈرتے اسے کہہ دو کہ ہم مومن ہیں ہم بدلہ نہیں لیتے یہ کیسی جنگ ہے قاتل کی یہ کیسی کہانی ہے نہ میں دشمن نہ وہ دشمن تو یہ کیسی کہانی ہے